बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज ये जब तक आप तक ये व्लॉग पहुँचेगा उस वक्त तक ये बात ज़ेर बहस है और ज़ेर बहस चल रही है कि जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब अगर जीत रहे हैं तो कितनी नशिस्तों से जीत रहे हैं और कहाँ की क्या इतलात हैं। तो मैं वो शख्स हूँ, मैं वो गुनाहगार हूँ जिसने पहले दिन से ये कहना शुरू किया हुआ है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब 2/3 अक्सरियत से आएंगे। वैसे आपस की गल है कि मैं यूथियां दा त्राह कढ़ण वास्ते कहंदा सी, वो अल्लाह ताला ने साड़ी इज्जत रख लई जे। यूथियां दा त्राह कढ़ण वास्ते मैं कहंदा सी और वो अल्लाह ताला ने इज्जत रख ली। अब मैं जिस टीवी चैनल पे जाता था वहाँ पे मेज़बान समेत सारे कह रहे होते थे कि जनाब PMLN को जनाब 80, पीपल्स पार्टी 60 तो PMLN 80, बस इससे ज़्यादा नहीं। मैं क्या खुदा दा खौफ करो, वो कोई डायनामिक्स होते हैं यार, लोकल और इंटरनेशनल हालात होते हैं यार। इस तरह ना करो, वो थोड़ा जिहा हत्थ हल्का करो यार, इंज ना करो, वो तुहाडी मेहरबानी यार, इंज ना करो यार, इंज ना करो। लेकिन लगे हुए इसे जनाब किस तरह मिल सकती है, PMLN को किस तरह से मिल सकती है, किस तरह से मिल सकती है। मैं क्या इंज मिल सकती है, पर लेकिन ज़ाहिर नकार खाने में तूती की आवाज़ कहाँ सुनी जाती है, लेकिन अगर सुर में हो तो सुनी जाती है। तो नकार खाने के अंदर हम ये बात बारहा कहते रहे, रिपीटेडली कहते रहे, तसरीह के साथ कहते रहे कि मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो सिंपल मेजॉरिटी से शुरू करेंगे अपना सफ़र। तो फिर जनाब 4 दिन की जद्दोजहद के बाद आज इलेक्शन कैंपेन जब ख़त्म हुई है, इलेक्शन कैंपेन ख़त्म हो गई ना, मंगल और बुध की दरमियानी रात ख़त्म हो गई। तो उसी वक्त में बैठा हुआ आपके साथ व्लॉग कर रहा हूँ। तो उसके अंदर अहबाब जो थे वो ये बात मान गए कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो सिंपल मेजॉरिटी के साथ आ रहे हैं। जाती उम्रा से खबर ये है कि इस वक्त तक 10 के करीब PTI के ऐसे अरकान जो कि KPK और पंजाब से जीतने की पोजीशन में हैं या जीत सकते हैं या जिनका ख्याल है कि हम जीत जाएंगे, उन लोगों को जो है वो उन लोगों ने नवाज शरीफ साहब से बराह रास्त राब्ता किया है या उनके इर्द गिर्द मौजूद लोगों से उन्होंने राब्ता किया है और उन्होंने कहा है कि चूँकि हमारी पोजीशन आज़ाद की होगी तो अगर हम जीत जाते हैं तो हम PMLN का हिस्सा बनना चाहेंगे। ठीक है, और मियाँ साहब जो हैं इसके ऊपर मियाँ साहब मुस्कुराए। ठीक है, तो उन्होंने कोई तबसरा नहीं किया। जो हमारा नुमाइंदा वहाँ पे मौजूद था, नुमाइंदा साहब ने बताया कि मियाँ साहब सिर्फ मुस्कुराने पे उन्होंने इत्तफा किया और ऐसे सर हिलाया और उन्होंने उसके ऊपर कोई तबसरा नहीं किया कि हम उन्हें कबूल कर लेंगे या नहीं कर लेंगे। लेकिन दिल में तो फुलझड़ियाँ फूलना शुरू हो गई हैं ना। ये जो इस तरह के राब्ते होते हैं ना, ये इस बात के इंडिकेशन होते हैं कि आप जीत रहे हैं या जीत चुके हैं। तो वो ज़ाहिर है कि वो उस चीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे कि यार मैसेज जो है वो बड़ा क्लियर चला गया है कि हम जो है वो हुकूमत में आ रहे हैं। ये उस बात की तस्दीक होती है, ये फीडबैक होता है। और चूँकि हम हुकूमत में आ रहे हैं इसलिए लोग जो हैं वो हमें ज्वाइन करने के लिए भड़क रहे हैं। तो बहरहाल इस 10 लोगों के शामिल होने के बाद फिगर जो है वो 128 के मैजिक फिगर से ऊपर चला जाएगा। 128 मैंने कैलकुलेशन पूछी थी तो रिज़र्व सीटें डाल के मखसूस सीटें ख़वातीन की और अक़लियतों की और प्रोफेशनल्स की डाल के, तो चूँकि इस दफ़ा 5 सीटें कम हुई हैं तो 169 का मतलब 169। जनाब इमरान अहमद ख़ान न्याज़ी साहब के वक्त में सादा अक्सरियत निकलती सी 172 के ऊपर, चूँकि 5 सीटें घट गई ने तो लिहाजा 169 के ऊपर सादा अक्सरियत निकलती है। और 169 का मतलब ये था कि अगर आपके पास 128-129 लोगों की अक्सरियत इकट्ठी हो जाती है तो आपके पास रिज़र्व सीटें डाल के 169 सीट्स पूरी हो जाती हैं
اور اگر 169 سیٹس پوری ہو جاتی ہیں تو آپ کے پاس ہاؤس کے اندر سادہ اکثریت بن جاتی ہے. اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان MQM جو کہ آپ کی اتحادی ہے MQM، مولانا فضل الرحمان اور بلوچستان کے قوم پرست بلوچستان سے جیتی ہوئی سیٹیں وہ اضافی ہوں گی. یہ ایک وہ اضافی ہیں اور وہ اضافی ملا کے تو آپ تھوڑے سے مارجن کے ساتھ 2/3 کے آس پاس پہنچنے کا جو ہے وہ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ وہ بھی لوگ ہیں جنہوں نے PTI کے اندر PMLN کے اندر کھڑکی توڑ کے گھسنے کی کوشش کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، آج جو وہ چھوٹے ملازمین جو ہوتے ہیں 5ویں گریڈ تک کے ملازمین، ان کی ایک تنظیم ہے سیکریٹریٹ میں، میرا خیال اس کا آفس ہے، تو ان کے نمائندے جو ہیں وہ جا کے مریم نواز شریف صاحبہ سے ملے ہیں جاتی عمرہ کے اندر. اب ان ملازمین کا مریم بی بی سے ملنے کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ انہیں پنجاب کے آئندہ سربراہ کے طور پہ دیکھ رہے ہیں. اچھا، وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ کیا فارمولے ہیں. اور مریم نواز شریف نے انہیں یقین دہانی کروائی ہے کہ میں آپ کے یہ مسائل حل کرواؤں گی، آپ بے فکر ہو جائیں. یعنی بی بی نے میرے کو تصدیق کار چھڑی کہ میں ہی آ رہی ہوں چیف منسٹر، لیکن نہیں، ایسا نہیں ہے. اس میں 2 فارمولے ہو بھی سکتا ہے ایسا، لیکن فی الحال یہ جو قومی اسمبلی کی کمپوزیشن آ رہی ہے اس کے تحت میاں صاحب جو ہیں، میاں محمد نواز شریف صاحب پاکستان کے 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے. اور اگر میاں نواز شریف صاحب 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے تو پنجاب کے اندر پھر شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ ہوں گے، اور وہ جو شہباز سپیڈ ہے اس کو پھر دوبارہ متعارف کروایا جائے گا. اور اگر خدا نخواستہ، میرے منہ میں خاک، پٹواریوں کے منہ، پٹواری کہیں نا، میرے آپ کے منہ، سب کے منہ میں خاک، اگر یہ ایسا ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ سادہ اکثریت نہیں لے سکتے تو پھر میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں بنیں گے. اور زیادہ امکانات ہیں کہ شہباز شریف PMLN وفاق جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے چھوڑ دے، جو کہ ناممکنات میں سے ہے، لیکن چھوڑ دے تو پھر جو ہوگا وہ کیا ہوگا؟ پھر جو ہے وہ مریم بی بی جو ہیں وہ چیف منسٹر پنجاب بنیں گی. لیکن اس میں ایک اور صورت بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر اپوزیشن بھی اس قابل نہ ہو، اور اپوزیشن سے مراد ہے پیپلز پارٹی، اگر وہ بھی اس قابل نہ ہوئی تو پھر چاچو اگر اتحادی حکومت کے سربراہ بنیں گے تو پھر بھی مریم بی بی جو ہیں وہ پنجاب کی چیف منسٹر ہوں گی. لیکن جو تازہ ترین کمپوزیشن آ گئی ہے اس کے مطابق جناب میاں محمد نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنیں گے تو مریم بی بی انہیں اسسٹ کرنے کے لیے وفاق کے اندر ان کے ساتھ جائیں گی. یہ وہاں کی جو ڈسکشن ہے جو ہم تک پہنچی ہے مختلف ادھروں ادھروں چھن چھن کے ہیں. میں بڑے لوگوں اینج پھاڑ کے کھلو گیا، وہ کاندھ نہ لگا ہوا سی، میں اینج وہ نال لگ کے کھلو گیا. میں کہنی پہلے میں دس، انہیں پھر دسیا کہ جناب یہ اس وقت وہاں پہ ڈسکشن چل رہی تھی اور یہ چیزیں فائنل ہو رہی تھیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے واضح طور پہ انڈیا دے دیا ہے کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے، لیڈر آف دا اپوزیشن وہ ہوں گے. میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ دونوں پارٹیاں آپس میں مکی ہوئی ہیں، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، انہوں نے آپس میں اندر خانے طے کیا ہوا ہے کہ اس دفعہ ہم نے اپوزیشن کی سلاٹ کے اوپر بھی کسی PTI نما چیز کو نہیں آنے دینا، کیونکہ پچھلی دفعہ ان کے لیے جو ہے وہ ہم نے اپوزیشن کا رستہ چھوڑا تھا تو انہوں نے ہمارے ناک میں دم کر دیا تھا، تو لہٰذا اب ہم نے ان کو اپوزیشن لیڈر آف دا اپوزیشن کی سیٹ پہ بھی نہیں آنے دینا. ویسے پچھلی دفعہ تو وہی تھا نا اپنا کی نا ہے شاہ صاحب اپنے سندھ والے، ہاں، تو وہ جو تھے وہ، میرا مطلب ہے کہ اس طرح اپوزیشن کا سلاٹ بھی یہ آکوپائی رکھنا چاہیں گی. اگر PMLN حکومت میں ہوگی تو پیپلز پارٹی اپوزیشن میں ہوگی اور لیڈر آف دا اپوزیشن کا کردار ادا کرے گی، اور اگر PMLN جو ہے وہ وفاق میں
اپوزیشن میں بیٹھے گی تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ مرکزی جگہ سنبھال لے گی. یہ انٹرویو دیا ہے انٹرنیشنل میڈیا کو بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے, اور پاکستان کے کچھ میڈیا چینلز کو بھی انہوں نے ایکسکلوسیو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات بتا دی ہے کہ وہ لیڈر آف دا اپوزیشن کے لیے اسپائر کر رہے ہیں, اور ان کا ٹارگٹ یہ والے الیکشن نہیں تھے بلکہ آنے والے الیکشن ہیں, اور ان آنے والے الیکشن کے اندر وہ جو ہے وہ اپنے آپ کو یعنی کہ 2028 کے الیکشن میں 2029 کے الیکشن میں اپنے آپ کو وزیر اعظم کے طور پہ دیکھتے ہیں. تو یہ ہے جی اب تک کی صورتحال. چیزیں واضح ہو رہی ہیں. الیکشن سے تقریباً 36 گھنٹے پہلے 36 گھنٹے پہلے چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب جیسے جیسے چیزیں نکھرتی جائیں گی ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے چلیں گے. اب انفارمیشن بڑھیا نہیں, اگلے ولاگ دے وچ پھر ملنے. بند کر دو عبد الرحمان بھٹ دے بغور ہے جی, بند کر دو. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.